درود پاک نزل بسک اللہ اللہم صلی علی سیدنا و شفینا نبینا نبینا مولانا محمد و بارک وسلم صلی اللہ وسلم علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم نات پاک سمات فرمائے اشار میرے دل کی بھی حسرت پوری ہے میرے شاہ کر دے میرے دل کی بھی حسرت پوری ہے میرے شاہ کر دے مدینے میں مجھے دو گز زمین آقا عطا کر دے مدینے میں مجھے دو گز زمین آقا عطا کر دے کرم کی ایک نظر مجھ پر شہ ہر دو سرا کر دے منور میری آنکھوں کو میرے شمسوں سہا کر دے تاریخ کو روشن میرے بدروں تجا کر دے دلِ تاریخ کو روشن میرے بدروں تجا کر دے زباں ابو جہل کی مٹھی میں کنکر کو عطا کر دے کنکر کو عطا کر دے سوراخ کو زمین پکڑے اشارہ مصطفیٰ کر دے حسین ابن علی کو فاتح کر بو بلا کر دے حسین ابن علی کو فاتح کر بو بلا کر دے جوابانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے میں وہ سورج بلا کر دے علی کے واسطے صحبا میں وہ سورج بلا کر دے جناب غوث کو وہ تاجدار اولیاء کر دے ہاتھوں میں عطا کر دے حکومت ہند کی خواجہ کے ہاتھوں میں عطا کر دے جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ پل میں کیا سے کیا کر دے زمین کو آسمان کر دے زمین کو آسمان کر دے سرائیاں کو سرا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے بدل سکتا نہیں ہرگز عمر جو فیصلہ کر دے جو نہ مانے تو اس کے تن سے سر کو وہ جدا کر دے جناب حضرت صدیق سب ان پر
فدا کر دے نبی سے جو ہو بیگانا اسے دل سے جدا کر دے پدر مادر برادر مانو جا ان پر فدا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے اور مختصمت میں نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے میرے تاج شریعت کا حمایت فیض ہے تجھ پر شفاعت جب میری وہ خود کریں گے شفاعت محشر پہ پلتا ہوں تو کس بات کا آڈر حمایت عمر گزرے مصطفیٰ کی نعت پڑھ پڑھ کر حمایت عمر گزرے مصطفیٰ کی نعت پڑھ پڑھ کر مجھے کیا فکر ہو اختر میرے بلاؤ کو میری جو خود گرفتار ہے